بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين كما يستطيع ما شاء الله روضة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في زيارة كر رہے ہیں. سب سے پہلے لاکھوں کروڑوں درود و سلام عرض کرتا ہوں مولا کائنات پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں. مولا کائنات ہمارے تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے. مولا کائنات ہمارے یہ سلام سلام عرض کرتے ہیں مولا کائنات کے در پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین. الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسنین. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین. الصلاة والسلام عليكم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا جبار يا غفار يا ستر أيوب الله. يا رحمن الله يا رحيم الله. میرے جتنے ویورز ہیں ویڈیو واچ کرنے والے ہیں سب قریب رہے ان تمام کے صغیر کبیر کائنات ان کے دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اور حج عمرے کی سعادت نصیب فرما. اشفاق بھائی ہیں رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشرف خان بھائی ہیں اشرف خان آئی ڈی ہیں رب الکائنات ان کی تمام پریشانی دور فرمائے. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ یا جبار اللہ. اپنے حبیب کے صدقے میرے پیارے نبی کے صدقے اس بہن کی تمام پریشانیاں دور فرما. ان کے گھر میں جتنی ہی مشکلات ہیں رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے ان کی تمام پریشانیاں آسان فرما پریشانیاں ختم فرما میرے مولا. ماشاء اللہ سبحان اللہ. انڈیا سے ہیں اشفاق بھائی رب الکائنات ان کی حاجات منظور مقبول فرما. ان کی وائف بیمار ہے رب الکائنات ان کو شفائے کاملہ عطا فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ. انڈیا سے کنیج فاطمہ ہے رب الکائنات ان کی تمام پریشانی دور فرما دلی حاجات منظور و مقبول فرما. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت فرما رہے ہیں. رب الکائنات آپ کی لیے حاضری میرے آقا اپنے بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ. عرش جبی ہیں جہرمائی ہیں رب الکائنات ان کی تمام پریشانی دور فرما ان کو حج عمرے کی سعادت نصیب فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ ہمارے صغیر کبیر گناہ معاف فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما. ہمارے جتنی حاجات ہیں رب الکائنات دلی ہی حاجات جانتے ہیں اب میرے مولا. دلوں کے راز جاننے والے ہیں میرے آقا
ہمارے دینی دنیاوی حاجات منظور و مقبول فرما. ماشاء اللہ سبحان اللہ رب الکائنات آپ کی تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے. رب الکائنات مریم بہن پریشان ہیں, رب الکائنات اپنے حبیب کو صدقے اس کا گھر آباد ارشاد فرما, اس کے ہسبینڈ کو سیدھے راہ پہ چلا میرے مولا. یا رحمان اللہ, یا رحیم اللہ, یا کریم اللہ. اور بھی جتنی میری بہنیں پریشان ہیں ان کے گھر آباد نہیں ہو رہے, رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے ان کے گھر آباد ارشاد فرما. یا رحمان اللہ, یا رحیم اللہ, یا کریم اللہ, یا جبار اللہ. عبدالقادر ہیں بھائی رب الکائنات, ان کی تمام حاجات منظور و مقبول فرما, ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. اور بھی جتنے ہیں میرے بہن بھائی ہیں میرے ذمہ دعا لگائی ہیں, رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے ان تمام کی حاجات منظور و مقبول فرما. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ, آپ روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت فرما رہے ہیں. ماشاء اللہ بہت خوش نصیب ہیں آپ لوگ جو مولا کائنات کے روضہ کی زیارت کرتے ہیں. رب الکائنات آپ کی یہ لائف حاضری میرے آقا اپنے بارگاہ مقدسہ میں منظور و مقبول فرمائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت خوش نصیب ہیں آپ لوگ جو روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے آقا آیت و جہاں رحمت للعالمین کے روضہ کی زیارت کر رہے ہیں. رب الکائنات آپ کی یہ لائیو حاضری میرے آقا منظور و مقبول فرمائے. ماشاء اللہ یہ ہے حرم نبوی کے مناظر. رب الکائنات آپ کی حاضری منظور و مقبول فرمائے. آپ کا بھائی آپ کے لیے لائیو آتا ہے کیونکہ آپ لوگ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر سکیں, دیدار رسول اللہ کر سکیں. ماشاء اللہ ہماری بیوٹیفل ویو آف حرم نبوی مدینہ شریف. رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرمائے, اور روضۃ رسول اللہ کی زیارت مولا کائنات منظور و مقبول فرمائے. یا رحمان اللہ, یا رحیم اللہ, یا کریم اللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیم بہن ہیں پاکستان سے, رب الکائنات ان کو مدینہ منورہ
روضة رسول الله في زارة نصيف رمح ما شاء الله سبحان الله السلام عليكم ان شاء الله رب الكائنات سيد وامانگی میرے پیارے حبیب کو واسطہ دے کے جمع بہن انشاءاللہ آپ کو جاب مل جائے گی میں بھی دعا مانگتا ہوں در نبی پہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا کریم یا جبار یا غفار یا ستار العیوب اللہ یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا رزاق اللہ جتنے مسلمان رزق سے تنگ ہیں پریشان ہیں رب الکائنات ان کے رزق میں وسعت عطا فرما بالخصوص سیما بہن ہیں رب الکائنات اس کے رزق میں وسعت عطا فرما ان کو برسرے روزگار عطا فرما یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ ان کے رزق میں وسعت عطا فرما اپنے حبیب کے صدقے جو بھی پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما اور ان کو رزق میں فرمانی عطا فرما وسعت عطا فرما ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رب الکائنات آپ کی یہ حاضری منظور و مقبول فرمائے ماشاء اللہ خوش نصیب ہیں آپ لوگ جو روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کر رہے ہیں مولا کائنات آپ کی حاضری منظور و مقبول فرمائے رب الکائنات جتنے ہی لائف جوائن کر رہے ہیں میری بہنیں بھائی رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے ان کی تمام حاجات جو ہیں منظور مقبول فرمائے انشاءاللہ آپ لوگ جو ہیں بہت خوش نصیب ہیں جو لائف جوائن کر کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کا دیدار کرتے ہیں اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتے ہیں رب الکائنات آپ کو بھی سلامت رکھے آپ کے بھی اپنے آپ کے بھائیوں کی سب کی عمر دراز ہو ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ آپ لائف روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کر رہے ہیں ماشاء اللہ بہت خوش نصیب ہے جو میرے پیارے نبی آقا دو جہاں رحمت العالمین حسنین کے نانا روضہ کے دیدار کر رہے ہیں بہت خوش نصیب ہیں رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ اور حج عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے آپ کو روضۃ رسول اللہ کی زیارت نصیب فرمائے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ رب الکائنات آپ کی یہ حاجات آپ کی یہ لائیو حاضری منظور و مقبول فرمائے لائیو مولا کے دربار میں درود و سلام پڑھیے مولا کے دربار میں دعائیں مانگیے مولا انشاءاللہ ہمارے تمام کی حاجات منظور و مقبول فرمائے ماشاء اللہ آپ دیکھ رہے ہیں لاکھوں کی تعداد میں روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لوگ آئے ہوئے ہیں ماشاء اللہ سب لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں آقا کے در پہ رب الکائنات تمام کی حاجات منظور و مقبول فرمائے رب الکائنات
हमारी भी तमाम हाजात मंजूर मकबूल फरमाए। जो लाइफ ज्वाइन कर रहे हैं रब्बुल कायनात मेरे बहनों भाइयों के, तमाम हाजात मंजूर मकबूल फरमाए। माशाअल्लाह सुबहानअल्लाह, रब्बुल कायनात आपकी तमाम मुश्किलात हल करे। दुआएं मांगिए रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पे दुरूद व सलाम पढ़िए। इंशाअल्लाह मौला कायनात आपकी तमाम हाजात ज़रूर मकबूल फरमाए। माशाअल्लाह सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह रब्बुल कायनात, आपकी ये लाइव हाजिरी मेरे आकाए दो जहां अपने बारगाह में जो मकबूल फरमाए। दुआएं मांगिए आका के दरबार में, दुरूद व सलाम पढ़िए। माशाअल्लाह सुबहानअल्लाह, खुश नसीब हैं आप। आपका भाई आपके लिए लाइव आता है क्योंकि मैं तो दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मौजूद हूँ। मैं अपने बहनों भाइयों के लिए आता हूँ क्योंकि आप लोग जो हैं दीदार मुस्तफ़ा कर सकें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो लोग यहाँ नहीं आ सकते वो भी मेरे मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रोज़े का दीदार करें, अपनी आँखों को ठंडक पहुँचाएँ और दुआएं मांगें, दरूद व सलाम पढ़ें, अपनी अपनी हाजात मांगें। इंशाअल्लाह मौला कायनात आपकी तमाम हाजात मंजूर व मकबूल फरमाएं। ये हैं मनाजिर हरम नबवी मस्जिद नबवी की। इंशाअल्लाह खुश नसीब हैं, बहुत ही खुश नसीब हैं आप लोग जो लाइव ज्वाइन करते हैं दीदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बुल कायनात आपकी हाज़िरी मंजूर मकबूल फरमाए। अजान भी होने वाली है आज, आपका भाई इंशाअल्लाह आपको मस्जिद नबी की लाइव अजान सुनाएगा इंशाअल्लाह। रब्बुल कायनात आपकी तमाम हाजात मंजूर फरमाए। दुआएं मांगी दर रसूल पे, इंशाअल्लाह मौला कायनात के सदके रब्बुल कायनात मंजूर व मकबूल फरमाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुबहानअल्लाह, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या करीम, या अल्लाह या रहमान या करीम, या जब्बार या गफ्फार या सत्तार ला युकल्ला। हम गुनहगार हैं मेरे मौला, हम बहुत गुनहगार हैं, हबीब के सदके मेरे प्यारे नबी के सदके हमारे सगीर कबीर गुनाह माफ़ फरमा। या रहमान अल्लाह या रहीम अल्लाह या करीम अल्लाह, हमारे सगीर कबीर गुनाह माफ़ फरमा, हमारे माँ बाप के गुनाह माफ़ फरमा। इनके माँ बाप इस दुनिया से चले गए हैं, रब्बुल कायनात उनकी उनको उनके सगीर कबीर गुनाह माफ़ फरमा, जन्नत में आला मकाम अता फरमा। जिनके इस दुनिया में मौजूद हैं, जिनका ऊपर माँ बाप का साया है, रब्बुल कायनात हर एक के माँ बाप की हयाती दराज फरमा, हमारे माँ बाप की उम्र दराज फरमा, तो सवाई रखे भी रब्बुल्लाह माँ फरमा। माशाअल्लाह जो बीमार हैं रब्बुल कायनात मेरे प्यारे नबी के सदके उनको शिफाए कामला अता फरमा। माशाअल्लाह सुबहानअल्लाह, आप रौज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ियारत कर रहे हैं।
رب الكائنات آپ کی حاضری میرے آقا منظور و مقبول فرمائے. انشاءاللہ اذان کا ٹائم ہونے والا ہے اور آپ کو بھائی آپ کو لائف انشاءاللہ مسجد نبوی کے مناظر بھی دکھائے گا, اذان کے مناظر انشاءاللہ. یہ ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ, یہ ہے میرے پیارے آقا گارودہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ, بہت خوش نصیب ہے آپ لوگ جو لائف میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے زیارت کر رہے ہیں روضۃ رسول اللہ کے. رب الکائنات آپ کی حاضری میرے آقا منظور و مقبول فرمائے. ماشاء اللہ سبحان اللہ, ابھی مغرب کی اذان آنے والی ہے مسجد نبوی میں. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, اذان سنیے. اذان مغرب مسجد نبوی سنیے. Oh.
الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما شاء الله آپ نے اذان بھی سنی ہے اور آخر میں آپ کے بھائی کے ریکویسٹ ہے، جو نیو ویورس ہیں، نئے ریواج کرنے والے، جو ویڈیو جوائن کرنے والے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آپ پہ کلک کیجیے، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ہم تک پہنچتا رہے. یہ سلسلہ دیدار مصطفیٰ لائیو جاری و ساری رہے. انشاءاللہ آپ کا بھائی جو ہے لائیو و ڈیلی آتا رہے گا. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آپ پہ کلک کیجیے، جب بھی میں لائیو ہوں آپ تک یہ نوٹیفیکیشن فوراً پہنچے اور آپ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر سکیں. انشاءاللہ ابھی جو ہے لائیو جو ہے اینڈ کرنے والے ہیں، کیونکہ ابھی اذان ہو گئی ہے، اذان مغرب، اور اس کے بعد ابھی نماز پڑھتے ہیں انشاءاللہ رب الکائنات کے صدقے. کل انشاءاللہ اگر رب الکائنات نے چاہا تو کل حاضری دیں گے انشاءاللہ لائیو. ماشاءاللہ سبحان اللہ. آپ بھائی تھوڑے لیٹ آئے ہیں، کیونکہ تقریباً آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے لائیو تھا، اپنے بہن بھائیوں کے لیے آپ کے لیے آیا تھا کہ آپ زیارت کر سکیں. رب الکائنات آپ کی تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے. آخر میں یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آر پی کلک کیجیے. جو نئے ویورز ہیں، جنہوں نے سبسکرائب کیا ہے ان کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو نئے ویورز ہیں وہ سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آر پی کلک کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.